السلام علیکم۔ ملک کے بالائی علاقوں میں شدید سردی، ندی نالوں کا بہتا پانی بھی جم گیا۔ کراچی میں کل سے کڑاکے کی سردی پڑنے کی پیشنگوئی، شہری تیار رہیں۔ تازہ ترین ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن اور آل نوٹیفیکیشن پر کلک کریں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ سردی کی لہر نے ملک کے بیشتر حصوں کو لپیٹ میں لے لیا ہے۔ ندی نالوں میں بہتا اور سڑکوں پر کڑا پانی جم گیا۔ موسمیاتی تجزیہ کار جواد میمن کے مطابق سندھ میں بھی سردی کی شدت بڑھ جائے گی۔ مغربی ہواؤں کا سسٹم بلوچستان سے نکل چکا ہے۔ جواد میمن نے بتایا کہ کل سے کراچی میں شمال سے تیز، خشک اور سرد ہوائیں چلنا شروع ہوں گی اور شہر بھر میں کل سے دن اور رات کے درجہ حرارت کم ہونا شروع ہو جائیں گے۔ کراچی میں رواں ہفتے رات کا درجہ حرارت سنگل ڈیجٹ میں جا سکتا ہے۔ رات میں درجہ حرارت 7 سے 9 اور دن میں 23 سے 26 ڈگری تک رہے گا۔ موسمیاتی تجزیہ کار کے مطابق 7 یا 8 جنوری کو ایک اور مغربی ہواؤں کا سسٹم براستہ بلوچستان ملک میں آ سکتا ہے۔ 15 جنوری کے بعد سے مغربی ہواؤں کے سسٹم ملک میں داخل ہو سکتے ہیں۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے حق پاکستان نیوز۔